अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। हम एक बार फिर से आए हैं आपके लिए नॉवल लेकर, नॉवल राग बाय राइटर जो है वो ज़हरा कासिम है। जिनके माँ बाप इस वक्त काम पर गए होते थे। वो 9 साल बच्ची छुपन छुपाई के खेल में कचरे के डब्बे के पीछे छुपी अपनी साथी के इंतजार में थी कि वो कब आके उसे ढूंढता है, मगर अचानक किसी ने पीछे से आकर उसका मुंह कस के बंद कर दिया। इस नन्ही जान को सांस लेना दुश्वार हो गया। कुछ देर बाद वो होश और से बेगाना थी। अदा साईं इस बार भी वो मुखालिफ कबीले वाले हाथापाई पर उतर आए। इसी वजह से उनके 2 और हमारे 4 बंदे मारे गए। नसीर ने शाहजी के आगे अदब से सर झुकाए के आज की रवादार बताई। हवेली का ये हिस्सा उदाक के तौर पर इस्तेमाल होता था। वो सुबह से कराची में था। हैदराबाद आते आते उसे रात हो चुकी थी। इसकी गैर मौजूदगी में नसीर सारा काम और मामला देखता था और इस वक्त सारी रिपोर्टिंग होती थी। मेरा ख्याल है तसाई आप जगह में ये मुद्दा उठाएं। हम तशद्दुद के कायल नहीं, इस बात से सारा इलाका वाकिफ है। वो जतोई के आदमी जानबूझकर हमारा रास्ता काटते हैं। शमशेर सख्त गुस्से में था। यजदार शाह ने उसकी बात पर दाएं अब्रो उठाकर तफाक किया। उससे अपने आदमियों की जान प्यारी थी। वो आम बडेरों की तरह कत्ल गारत का हरगिज़ हामी नहीं था। यही उसकी मकबूलियत और पसंदीदा होने की अहम वजह थी। वो अपने बाप और चचा की निस्बत जोश से ज्यादा होश से काम लेने में यकीन रखता था। गहरा नीला सलवार सूट जेबतन की घनी दाढ़ी में उलझा वो 25 साल नौजवान अपने बाप की जगह संभाल चुका था। आबगिन शाह उसकी चचाजाद जो उसकी बीवी भी थी, उसकी माँ समेत इस हवेली में कयाम पजीर थे। इसी इलाके में कुछ फासले से उसके चचा की हवेली यानी आबगिन शाह का मेका था, जो इससे उम्र में 12 साल छोटी थी। ये बचपन की शादी जरूर थी, मगर उसे आबगिन शाह से प्यार था। तुमने मामा को बता दिया कि कल कहाँ इंटरव्यू लेने जा रही हो? हारिस उसके सर पर खड़ा च्युइंगम चबाने में मसरूफ था। वो जो पेपर्स लिए पेन मुंह में दबाए करके सवाल तैयार कर रही थी, उसकी बात पर उसी को घूरने लगी। मिस्टर हारिस, तुम और मामा प्लीज मेरे प्रोफेशन को एक्चुअली माय पैशन के पीछे मत आओ। खबरदार से तुमने मामा को हवा भी लगने दी। सबिहा निहाजी ने स्टाइल से उंगली उठा के उसे वार्न किया। हाय, कसमें इतनी बड़ी लगती हूँ कि दिल चाहता है, सॉरी इतनी बुरी लगती हूँ कि दिल चाहता है। हारिस ने सीने पर हाथ रखकर उसे आंखों से जज्ब किया कि वो सुनने को बेकरार हुई कि तुम्हें इस न्यूज ऑफिस से धक्के देकर निकलवा दूं। हर वक्त जेम्स बॉन्ड बनी रहती हो। उसने दिल की बात दबाकर मजाक उड़ाया। हालांकि वो दोनों अपनी अपनी मोहब्बत से वाकिफ थे। वो और हारिस यूनिवर्सिटी फेलोज थे। मास कम्युनिकेशन में मास्टर्स के बाद दोनों ने एक साथ इस न्यूज चैनल को ज्वाइन किया था, जो सनसनी और ड्रामाई खबरों के लिए मशहूर था। हारिस के घर वाले साहिबा को बहुत चाहते थे और साहिबा के पेरेंट्स को भी उनके रिश्ते पे कोई एतराज ना था, मगर साहिबा की माँ उसको इस जॉब से चिढ़ थी। उनका बस चलता तो वो उसे घर तक से न निकलने देती। बस करें रोशनारा, रो रो के हलकान हो रही है। सभी आएगी तो और परेशान होगी आपको इस तरह देखकर। नदीम अहमद ने बेगम को तसल्ली दी, जो एक बच्चे की गुमशुदगी की खबर सुन के मुस्तकिल रोई जा रही थी। कितनी बार आपको कहा है कि मत देखा करें खबरें, आप तबीयत खराब कर लेती हैं। बस दुआ करें कि बच्ची मिल जाए। न जाने कितनी ही बच्चियां रोज उठा ली जाती हैं। अल्लाह गारत करे जालिमों को। खुद उनकी भी आवाज बोलते बोलते भरा गई। कितना मना करती हूँ आपको कि साहिबा को कंट्रोल करें, घर बिठाएं, बस शादी कर देते हैं उसकी, मगर आप दोनों बाप बेटी मेरी एक नहीं सुनते। उनका सारा नजर अब साहिबा पे गिरा। अरे भाई, इस मुल्क के हालात तो यही रहेंगे तो क्या हम अपनी बच्चियों को तालीम दिलवाना छोड़ दें, उनकी आजादी छीन लें? ना मौलूद महफूज है ना कोई बूढ़ी औरत। शादीशुदा खवातीन तक उठाई जा रही हैं। सब डर के घर बैठ जाएं। नदीम अहमद गुस्सा हुए। मैं अपनी बेटी को बेसहारा या कमजोर नहीं देखना चाहता रोशन बेगम। मेरी साहिबा हर तरह के हालात में अपनी हिफाजत करना जानती है। उनके लिए जब बेटी के लिए मोहब्बत सिमट कर आई, वो शौहर की बात सुन के भी मुतमईन ना हुई। बचपन के तल्ख वाक़यात माजी के औराक और उनके दिल और दिमाग पर आज तक जली हुर्फ में नक्श थे। वो हैरत से समूची हवेली को देख रही थी। ऐसी हवेलियां तो उसने अपनी मम्मा से सिर्फ कहानियों में सुनी थी और आज वो हकीकत में ऐसी ही एक हवेली में मौजूद थी। कुछ ही देर में यजदार शाह ने आना था, जिसका उससे इंटरव्यू लेना था। वो अपनी 24 साल जिंदगी में ये सब पहली बार देख रही थी और प्रोफेशनल लाइफ में ये उसका पहला आउट ऑफ सिटी इंटरव्यू था, वो भी जाने माने वडेरे का। उसने बात सिर्फ बाबा को बताई थी और पूरी प्लानिंग कर ली थी कि ये बात और इस इंटरव्यू को कवरेज मामा तक ना पहुंचे। गो कि हारिस को भी उसके इंटरव्यू पे एतराज
ناراض تھا مگر وہ جاب کی وجہ سے مجبور تھا، ورنہ وہ کبھی صاحبہ کو ایسی جگہ نہ جانے دیتا۔ آپ کی روٹین کیا ہے؟ ایک وریرا اپنا دن کیسے گزارتا ہے میں جاننا چاہوں گی۔ اس نے اشتیاق سے یزدان شاہ کو دیکھا جو سیاہ شلوار قمیص اور سیاہ واسکٹ میں اپنی خوبصورت شخصیت کو دلفریب مسکراہٹ کے ساتھ مزید چاند لگا رہا تھا۔ یہاں آنے تک صاحبہ کے دماغ میں ایک موٹا مونچھ و داڑھی والا بڑی توند والا وڈیرا آ رہا تھا، مگر یزدان کو دیکھنے کے بعد وہ شوق تھی۔ وہ محض 32 سال کا باہر سے MBA کیے متناسب سرافے کا مالک تھا۔ اس کی گردن اٹھی ہوئی داڑھی نفاست سے سجی تھی، بائیں ہاتھ میں خوبصورت ڈال والی گھڑی اور دائیں میں کالا پتھر سجا تھا۔ اسی دہنی کلائی میں بندھا کالا دھاگا اس کے صاف رنگ پہ خوب کھل رہا تھا۔ اس کی آنکھیں کالی اور گہری مگر تیز تھیں، چہرے پر سنجیدگی مگر وقفے وقفے سے آتی مسکراہٹ اسے بہت نمایاں کر رہی تھی۔ ارد گرد اسلحے سے لیس آدمی اس کی حفاظت پہ معمور ضرور تھے، مگر اسے دیکھ کر یقین کے ساتھ کہا جا سکتا تھا کہ وہ آرام سے 2-3 بندے بچھاڑ سکتا ہے۔ بازوؤں کی مضبوطی آستینوں کے پیچھے ہوتے ہوئے بھی نمایاں تھی۔ ہم سارا دن عوام کی خدمت میں گزارتے ہیں، اس نے شرارت سے روایتی سیاسی جواب دیا۔ اوہ، صاحبہ جس کی شخصیت کے جائزے لینے میں گم تھی سنبھل کے بیٹھی، شادی ہو گئی؟ کب کی؟ اب تو دوسری شادی کی عمر ہے۔ وہ پھر ہنسا، اس بار صاحبہ بھی ہنس پڑی۔ لڑکیوں کی تعلیم کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اس نے اپنی طرف سے انٹرویو میں تھوڑا مسالہ ایڈ کیا۔ اسے پتا تھا یہ لوگ کبھی اس بات کے لیے حامی نہیں ہوتے۔ وہ انٹرویو کو تھوڑا متنازع کر سکتی تھی کیونکہ ابھی بڑا خوشگوار ماحول تھا۔ ہم کہنے نہیں کرنے کے قائل ہیں، ابھی کچھ عرصہ پہلے ہی جلدی سے فیصلہ منظور کروا کے اسکول کی تعمیر شروع کروا دی ہے۔ اندرون کے شہر سے اساتذہ کی تقرریاں کروانے میں گئے ہیں۔ میٹرک تک اسکول ہے، اس کے آگے کالج بنانے کے لیے بھی کوشاں ہیں۔ لڑکیوں کو اتنی تعلیم تو دلوانی ہی چاہیے کہ اپنا اور اپنے حالات کا دفاع کر سکیں۔ اس نے بڑی سنجیدگی سے تفصیلی جواب دیا۔ صاحبہ کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ وہ یا تو جھوٹ بول رہا تھا یا واقعی بولڈ مائنڈڈ تھا۔ وہ صرف سچائی کا پتہ لگانے سے قاصر تھی۔ انٹرویو ختم ہوا تو فوراً ہی اس کی آنکھیں کھانا لگنا شروع ہو گیا۔ وہ صبح ناشتے کے بعد حیدرآباد کے لیے نکلی تھی۔ اب صبح میں انہیں نکلنا تھا تو وہ رات تک کراچی پہنچتے پوری ٹیم ہی بھوکی ہو رہی تھی۔ اس نے بنا تکلف کے کھانا شروع کیا۔ یزدان نے مہمان نوازی دکھاتے ہوئے اسے جوائن کیا۔ ایک بات کہوں؟ سلاد کی پلیٹ ہاتھ میں لیے رکی۔ جی؟ اس کی سوالی نظریں یزدان پہ ٹھہری۔ آپ کی آنکھیں کسی کی یاد دلا گئی مجھے، اس نے ہولے سے کہا۔ وہ خود بھی نہیں جانتا تھا وہ یہ بات صاحبہ سے کرے گا مگر کہہ گیا۔ کس کی؟ وہ جاننے کے لیے بےتاب ہوئی۔ پہلی بار کسی نے اس کی آنکھوں پہ بات کی تھی۔ اسے تو لگتا تھا وہ اپنے باپ کی طرح معمولی نقش والی لڑکی ہے۔ یہ تو حارث کی محبت نے اسے بتایا کہ وہ اس کے لیے کتنی خاص ہے، مگر کسی اور کے منہ سے پہلی بار وہ اپنے لیے سن رہی تھی۔ آپ نے بتایا نہیں؟ اس نے دوبارہ یزدان سے پوچھا۔ آپ لوگوں کو اور کچھ چاہیے ہو تو ملازم سے کہہ دیجیے گا۔ اللہ نے کے بعد وہ فوراً لہجہ بدلتا وہاں سے جانے کے لیے اٹھ کھڑا ہوا۔ صاحبہ نے حیرانی سے اسے دیکھا۔ اسے کیا ہو گیا؟ چلے گئے ٹی وی والے؟ وہ کمرے میں داخل ہوا تو لال سوٹ پہنے شولہ جوالہ بنی آبگین اسے دیکھ کر لبکی ہاں گئے۔ اس نے آبگین کے بازو خود سے ہٹا اور خاموشی سے بیڈ پر جا لیٹا۔ سنا ہے کوئی لڑکی تھی وہ اس کے برابر میں لیتی؟ اس نے پھر ایک لفظی جواب دیا۔ وہ گہری سوچ میں تھا۔ کن سوچوں میں ہو شاہ؟ آبگین نے اس کے سینے پر سر رکھا۔ اس سے الجھن ہوئی۔ وہ تنہائی چاہتا تھا مگر وہ قریب ہوئے جا رہی تھی۔ کچھ نہیں، سونا چاہتا ہوں بس، اس نے پھر بردار سے جواب دیا۔ میرے ساتھ سو جاؤ شاہ۔ آبگین نے دلبری سے اس کے بالوں کو چھیڑا۔ کیوں؟ باقیوں نے دغا دے دی جو پھر میری ضرورت پڑ گئی؟ یزدان نے اسے کھینچ کر جوتا مارا ہے۔ وہ غصے سے آگ بگولا ہوئی۔ شاہ بس، غلطی ہو گئی تھی مجھ سے، معافی بھی مانگ لی آپ سے، اور میں نے کر دیا معاف۔ غیرت کے نام پر قتل ہونے سے بھی بچا لیا تو میں نکاح میں بھی رکھا ہوا ہے تمہیں۔ اب دفع ہو جائے یہاں سے، مزید میرا امتحان لیا تو حشر کر دوں گا۔ تمہارے کرتوت اگر اگل دیے تو میری گولی کا نمبر تو آئے گا ہی نہیں۔ تمہارے بھائی ہی بھون ڈالیں گے غیرت مند جو ہیں، مگر میں بے غیرت ہی ٹھیک ہوں۔ تمہارے قتل سے ہاتھ رنگین کرنے سے بہتر یہ بے غیرتی کا چولا ہے جو پہنی گھوم رہا ہوں۔ وہ غصے سے لال ہوا۔ آبگین فوراً کمرے سے بھاگی۔ اس سے زیادہ کون واقف تھا اپنے انجام سے؟ یہ راز صرف اس کے اور یزدان کے درمیان تھا۔ اس کی بدکاریاں اگر خاندان والوں کو پتہ چل جاتی تو وہ کب کا منومٹی تلی سو رہی ہوتی۔ اس کی سانسیں یزدان کی مہربانی سے قائم تھی۔ وہ صرف اب اس کا نام کا شوہر تھا۔ ان کے درمیان گہری خلش حائل ہو چکی تھی جسے وہ چاہ کے بھی ختم نہیں کر سکتی تھی۔ اس کے سارے ٹھاٹ شاہ کی مرہون منت تھے، ورنہ اس کے اور ملازمین کی حیثیت میں کوئی فرق نہیں رہنا تھا۔ وہ حویلی کی جیجی تھی۔ یہی
کے لیے کافی تھا۔ یزدان کے دل کی پوست سے وہ کب کی فارغ ہو چکی تھی۔ جب تک صاحبہ گھر نہیں آ گئے، روشن آرا کا دل دم اٹکا رہا۔ اسے گھر میں داخل ہوتا دیکھ انہوں نے سکھ کا سانس لیا۔ آج اتنی دیر ہو گئی، میں کتنی پریشان تھی۔ وہ بہت فکر مند تھی۔ امی ریلیکس رہا کرے، میں میڈیا پرسن ہوں، اس کام میں دیر سویر ہو جاتی ہے اور میرے ساتھ پوری ٹیم ہوتی ہے، انڈور بھی اور آؤٹ ڈور بھی۔ آپ اتنا مت سوچا کریں، طبیعت خراب کر لیتی ہیں آپ۔ صاحبہ نے ماں کو کندھوں سے تھام کر احسان سے سمجھایا۔ ہر بار اسی طرح وہ اور ندیم صاحب انہیں سمجھاتے مگر ان کی فکر مندی میں کوئی کمی نہیں ہوتی تھی۔ وہ روز ایسے ہی بولتی رہتی۔ وہ خود بھی گھر سے برائے نام ہی نکلتی تھی مگر ندیم اور صاحبہ کی مجبوری تھی، وہ چاہ کر بھی دونوں کو گھر نہیں بٹھا سکتی تھی۔ انہوں نے جلد از جلد حارث کی امی سے شادی کی بات کرنے کا سوچ لیا تھا۔ صاحبہ اپنے گھر کی ہو جائے تبھی انہیں چین آئے گا۔ وہ ساری رات پلاننگ میں مصروف رہا۔ جو آگ بچپن سے اس کے دل میں لگی تھی اب شاید اس کے ٹھنڈے ہونے کا وقت آ چکا تھا۔ کہانی دہرانے کا وقت کہاں پہنچا تھا۔ بدلے کی آگ دل میں لیے اس کے پیارے دادا اور بابا اس دنیا سے جا چکے۔ وہ ان کی روح کو شاد کر دینا چاہتا تھا۔ یزدان شاہ کا جلتا سینہ مسکراتے چہرے کے پیچھے چھپا تھا۔ جی ٹھیک ہے، آپ ڈلیور کر دیں، میرے آدمی ٹھکانے لگا دیں گے۔ شب کی روانگی وہی رات 12 بجے کے بعد ہوگی۔ دوسری طرف سے نہ جانے کیا کہا گیا۔ جی بٹو صاحب سے کہیں کام کی فکر نہ کریں اور جتنا مال یہاں روکنا چاہتے ہیں اپنے فارم ہاؤس پر منتقلی کروا لیں۔ چیک پوسٹ والے بھی سب اپنے بندے ہیں۔ سہیل کھانا لگ چکا ہے یار۔ وہ جلدی بات نپٹاتا ہوا پیچھے مڑا۔ ہاں اوکے، کتنی بار کہا ہے جب میں کال پر ہوا کروں تو مت آیا کرو روم میں، بزنس سے زیادہ ضروری نہیں ہے کھانا، اس نے بیوی کو جھڑکا۔ ارے ہاں بس بہت کما لیا آپ نے، اتنا کرنے کو نہیں کہا تھا آپ سے۔ سونے کا دل خاک ہوا، آپ تو دن رات بزنس کے ہی ہو کر رہ گئے ہیں، نہ میری فکر نہ گھر کی۔ وہ بھی سامنے سے چلائی، دولت کا نشہ ہی ایسا ہے میری جان۔ ڈیل طے ہونے کے بعد وہ مسرور سا تھا۔ سنو، وہ جڑاؤ ہار جو تمہیں پسند آیا تھا کل آرڈر دے کر منگوا لینا۔ ہائے سچ؟ سونے خوشی سے پاگل ہوئی۔ تھینک یو سہیل، آپ کتنی محنت کرتے ہیں ہمارے لیے۔ فوراً چاپلوسی پر اتری۔ مسز افنان کی دعوت میں بلیک ساڑی پر وہ ہیرے جوڑا نیکلیس تصور میں پہنے وہ جھوم اٹھی۔ پیاری ریڈر، سوری، ناولز میں کچھ مسٹیکس ہیں تو میری کوشش ہے انہیں میں کریکٹ کروں بولتے وقت، لیکن پلیز اگر ہو جاتی ہے تو پلیز اسے آپ لوگ اگنور کر کے کوآپریٹ کریں۔ سہیل مالی بزنس کی دنیا کا جانا مانا نام تھا۔ بظاہر اس کا بزنس الگ تھا مگر نجی طور پر وہ جس مافیا سے منسلک تھا اس کی بدولت گھر میں پیسے کی ریل پھیل تھی۔ وہ کئی دھکے کھا کر اس مقام تک پہنچا تھا، یہ سوچے بغیر کہ اس کا انجام کتنا بھیانک تھا۔ خبر دیں گے آپ کو کراچی کے علاقے لانی سے، جہاں ایک ہی گھر کی 2 کم عمر معصوم بچیاں صبح سے لاپتہ ہیں۔ علاقہ مکینوں کا احتجاج جاری، ماں کا غم سے برا حال۔ دیگر خبریں اس نیوز بریک کے بعد۔ اینکر اسکرین سے غائب ہو چکا تھا۔ روشن آرا ہکا بکا ٹی وی کو دیکھ رہی تھی۔ یکدم ان کی نظر گھڑی پر پڑی جو رات کے 10 بجا رہی تھی۔ اس وقت تو صاحبہ نکل چکی ہوتی ہے آفس سے، ابھی تک پہنچی نہیں۔ انہیں ہول اٹھنا شروع ہوئے۔ ندیم کا معمول تھا وہ اس وقت تک سو جاتے تھے۔ وہ چھوٹی سی فرم کے مینیجر تھے، سیدھے سادے حلال رزق کھانے والے۔ یہی تو تربیت انہوں نے اپنی بیٹی کو دی تھی۔ صاحبہ کے آنے تک روشن بیگم جاگتی رہتی تھی، پھر وہ آتی تو دونوں ماں بیٹی ساتھ کھانا کھاتے۔ صاحبہ کو اپنے ماں باپ سے بے حد محبت تھی۔ وہ صاف رنگت درمیانے قد کی معصوم نقوش والی لڑکی تھی جو جرنلزم اس کا جنون تھا۔ جرنلسٹ بننا اس کا جنون تھا۔ انہوں نے مزید آگے کے بغیر حارث کو کال ملائی۔ جی آنٹی خیریت؟ حارث اپنے موبائل پر روشن آنٹی کی کال دیکھ حیران ہوا۔ بیٹا وہ صاحبہ ابھی تک گھر نہیں آئی، تم کہاں ہو؟ اس کے ساتھ اس کا موبائل بھی بند جا رہا ہے۔ وہ اب رونا شروع ہو چکی تھی۔ ارے آنٹی میں دیکھتا ہوں پریشان نہ ہوں پلیز۔ ان کا رونا سن کے خود بھی پریشان ہوا۔ اگر وہ وین میں نہیں آ رہی تھی تو یقیناً آٹو کر کے آ رہی ہوگی، کیونکہ دفتر والے دوست نے بتایا کہ وہ اکیلے جا رہی تھی۔ یہ سن کے تو حارث کے بھی ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے، مگر روشن آرا کو اسے بتانا گویا مرے پہ 100 درے ہو جاتا۔ وہ بائک کی چابی اٹھا کر اس کی تلاش میں نکلا۔ وہ بے ہوش نہیں تھی، اس کے حواس کام کر رہے تھے۔ وہ والا کنٹینر وٹو صاحب کے فارم ہاؤس جائے گا، یہ والا شپ تک۔ اس کے کانوں میں کچھ گہمانوں سے آوازیں آ رہی تھی۔ شپ، کنٹینر، فارم ہاؤس۔ وہ سیکنڈوں میں سمجھ گئی کہ کیا ہونے والا ہے۔ اس کی بڑی سی آنکھیں لبالب پانی سے بھری، آنکھوں پہ بندھا کپڑا بھیگنے لگا۔ وہ ہاتھ پاؤں چاہ کر بھی ہلا نہیں پا رہی تھی، بہت کس کے باندھا گیا تھا۔ اچانک سے اسے گاڑی چلنے کی آواز ہے، اس کا جسم تھرتھرایا۔
वो गाड़ी में थी। गाड़ी में कौन था? वो कहाँ ले जा रही थी? उसके दिल ने दुहाई दी, मामा पापा हेल्प। वो डूबते दिल के साथ बेहोश हुई। वो घर पहुंची तो रोशन बिलखती हुई से लिपट गई। मेरी बच्ची, मेरी दौलत, कहाँ रह गई थी तुम? वो ज़ारो की तरह रो रही थी। सामने बैठा हारिस मुस्कुराहट छुपाने की कोशिश करने लगा। साहिबा को खैरियत से घर में देखते ही वो हल्का फुल्का हो चुका था। नदीम साहब ने माँ बेटी को अलग किया। अरे उसे सांस तो लेने दो। रोशन बेगम वो हैरान परेशान से सबको देख रही थी। यहाँ क्या हो रहा है? तुम यहाँ कैसे? हारिस अब्बा, उसने एक साथ सारे सवाल किए। तुम्हारा मोबाइल ऑफ जा रहा था। इतनी रात हो गई, तुम्हारा कोई पता नहीं। दफ्तर से भी निकली हुई अकेली आती थी, घबरा के मुझे कॉल कर ली और मैं यहाँ हूँ तुम्हारी तलाश करने के बाद। हारिस ने इसके सारे सवालों के जवाब दिए। ओ अम्मी, आप थी ना यार? वो बैग कुर्सी पर रखकर सोफे पर बैठी। मैं आज ऑफिस से देर से निकली। शिफ्ट के बाद ऑटो में थी, वो खराब हो गया और मोबाइल ऑफ था। कैसे बताती? मैकेनिक के पास खासा वक्त लग गया। मैंने दूसरा ऑटो नहीं लिया। वो बेचारा गरीब था, उसी के साथ ऑटो ठीक करवा कर आई बस। साहिबा ने भी सारी रवादात बयान की। और उस सब में मेरा ख्याल नहीं आया तुम्हें? रोशन की आंखें डबडबाई। अरे यार अम्मी, प्लीज बी स्ट्रॉन्ग। मेरी फील्ड ही ऐसी है, आप मेरे जुनून से वाकिफ है ना। वो उनके खौफ और खदशात देख कर चिड़ी। मौत बहक है अम्मी, उसने मजीद समझाया। मौत से डर नहीं लगता मुझे साहिबा, जीते जी जो लड़कियों को मार देते हैं दरिंदों से डरती हूँ। वो बोलते हुए अपने कमरे में चली गई। हारिस और साहिबा की नजरें नदीम साहब पर थीं, जो सर झुकाए बीवी के पीछे चल दिए। बट्टू के फार्म हाउस पर छापा पड़ा था। कई लड़कियां बरामद की गई थी। इस खबर को मीडिया से दूर रखा जा रहा था, वरना कई बड़े नाम मेरे काबू होते। सुहेल मलिक का तो गुस्से से बुरा हाल था। पार्टी डूब गई। शिप की ताहाल कोई खबर नहीं थी। शायद उसे भी कब्जे में ले लिया गया होगा। इस शेखियन की तरफ से मिलने वाला पैसा भी डूबता नजर आया। ये पहली बार हुआ। वट्टू फोन पर उस पर बरस रहा था। मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। साई, मेरा यकीन करे, मुझे क्या पता किसने मुखबरी की। मेरा तो सारा पैसा डूब गया। साई मदद साई। उसने फौरन वट्टू के आगे भीख मांगनी शुरू की। अपनी औरत को भेज, मेरे पास करता हूँ तेरी मदद। वट्टू ने पकाने से कहा। सुहेल ने खट से फोन बंद किया। सोनिया, सोनिया, वो पागलों की तरह चलाता हुआ घर में भाग रहा था। क्या हो गया सुहेल? सोनिया बालों में रोज सजाए रात की पार्टी की तैयारी कर रही थी। आज की दिल की खुशी में सुहेल ने सब अजीजों को पार्टी दी थी, मगर सोनिया इस बात से बेखबर थी कि प्लान फेल हो चुका था। ऐसा कहा है सैलून गई थी, शाम में आती होगी, उसने लापरवाही से कहा। सुहेल ने फौरन बेटी के नंबर पर कॉल की। फोन ऑफ जा रहा था। उसका दिल डूब गया। वो सीधा पकड़ के बैठ गया। सोनिया की छठी हिस्स बेदार हुई। खबर देंगे आपको, इस्लामाबाद से मारूफ बिजनेसमैन सुहेल मलिक के इकलौती साहबजादे एज़ा मलिक का अगवा हुआ है। वो ड्राइवर के साथ निजी सैलून गई थी और उसके बाद से लापता बताई जा रही है। एंकर चला चला के खबर पढ़ रही थी। अज़दार शाह के लब पर मखमूर सी मुस्कुराहट हो गई। अज़ा, उसने ज़ेरिला फिर से नाम दोहराया। सब कुछ उसके प्लान के मुताबिक हुआ था। वो बाकी लड़कियों को बचाने में कामयाब हो गया था। सुहेल मलिक के ड्राइवर को पुलिस कस्टडी में ले जा चुकी थी। उसका एजेंसी का दोस्त शाहनवाज इस सारे मामले में उसका दोस्त रास्त बना रहा। मीडिया से छुपकर ही खवास और अंदरूनी एजेंसियों में मामला तय पाए गए। फार्म हाउस से कई सारा असलाह भी बरामद किया जा चुका था और तमाम लड़कियों को दारुल शिफ्ट कर दिया गया था, जहां आगे की कार्रवाई समाजी तंजीमों ने करनी थी। आसान नहीं था। वो कई सालों से सुहेल मलिक के पीछे था और चाहकर उस पर हाथ डाला था, मगर जंग तो अभी शुरू हुई थी। कई हिसाब चुकता करने का वक्त आ गया था। और क्या क्या हो रहा था बाहर? आपकी ने सर की मालिश करवाते हुए मुलाजमा से पूछताछ की। उसने हवेली में अपने खुफिया मुलाजिम इसीलिए छोड़ रखे थे ताकि अज़दार शाह के मामलात पर नजर रख सके। वो लोग इस बेहोश लड़की को पीछे वाले हिस्से में ले जा रहे थे। अब मैंने शाह साइन को जाते देखा है। वहाँ मुलाजमा ने राजदारी से कहा, जाने दो आज इनको, कल मैं जाऊंगी, देखूं तो क्या चल रहा है शाह के दिमाग में। वो शोला बार हो रही थी। दूसरी औरत का तस्वुर ही काफी होता है पहली को जलाने के लिए। यहाँ तो पूरा वजूद ही उठा के ले आया गया था। वो क्यों कर चैन से होती। कमरे में लैंप रोशन था। ऊपर पूरा फानूस जगमगा रहा था, मगर उसे फिर भी अंधेरा लगा। इतने घंटों से आंखों पर बंदी पट्टियां फूल चुकी। जदीद सामान से मजीद कमरा था। यकीनन वो किसी अच्छी बड़ी जगह थी, मगर कहाँ? उसने जहन पर जोर डाला। वो सैलून जाने के लिए निकली थी जब उसकी गाड़ी में कुछ लोग घुसे थे। उसके बाद वो आवाजें, गाड़ी का चलना, उसका फिर बेहोश होना और अब दोबारा होश आया तो उस कमरे में थी। क्या ये अगवा भरा तावान था? या अल्लाह, ये लोग तावान ले लें, पापा सब दे देंगे, बस मुझे छोड़ दें। वो खुद कलामी के अंदाज में रो रही थी। 19 साल ऐसा नाजुक वजूद हिचकियों की जिद में था।
وہ گھر سے پجامے اور لانگ نیلی فراک میں نکلی تھی جو اب پسینے سے شرابور ہو کے اس کے جسم سے چپک رہی تھی۔ بال بے حال تھے، جہاں پچا لٹے چہرے پر بکھر چکی تھی۔ بڑی بڑی شفاف آنکھوں میں کاجل کے ڈورے رو رو کے ہلکے پڑ گئے، ہونٹوں پر گلاس مٹا مٹا سا رہ گیا تھا۔ وہ لوگ کون تھے؟ کیا کرنا چاہتے تھے؟ آگے کیا ہوگا؟ ماما پاپا، دوست، سوسائٹی، اس کا کالج، سارے سوالات اس کے ذہن پر اتھوڑے برسا رہے تھے۔ اس کے خوف سے بری حالت تھی۔ این اسی وقت کسی کے اندر آنے کی آہٹ اسے سنائی دی۔ اس نے دبا کی تکی میں منہ دیا۔ سہیل میری بیٹی، سونیا پوری قوت سے چلا رہی تھی۔ یہ وہ عورت تھی جس کے لیے سہیل نے دن رات ایک کر کے مقام حاصل کیا، نام بنایا، پیسہ کمایا تاکہ سونیا کو پا سکے۔ جس کی ہستی بستی زندگی کو آگ لگی تو اسے یاد آیا کہ کتنے ہی گھر اس نے اجاڑے، کتنی جوانیاں خاک کی رول کر کے وہ عیش کر رہا تھا۔ آج خود پر وہی قیامت ٹوٹی تو اس کے لب گم تھے۔ تم کچھ بھی کرو، میری بیٹی کو لے کر آؤ۔ وہ بیٹی کی جدائی میں پاگل ہو رہی تھی۔ پولیس نے تحقیقات شروع کر دی تھی مگر وہ جانتا تھا کہ کوئی فائدہ نہیں۔ سونیا ایسا جا چکی ہے، وہ ہمیں کبھی نہیں ملے گی۔ اٹھائی گئی لڑکیاں کبھی واپس نہیں آتی، یا دیر سے جاتی ہے، مار دیا جاتا ہے۔ سہیل کی آواز سونیا کو کسی خواہش سے آتی محسوس ہوئی۔ وہ شوق سے اپنے شوہر کو دیکھ رہی تھی۔ پلیز امی، پلیز کھانا کھا لیں۔ صاحبہ نے پیار سے ماں کو پچکارا۔ مجھے بھوک نہیں۔ روشن نے منہ موڑ لیا۔ وہ کافی دنوں سے چپ تھی۔ ندیم اور صاحبہ کو یہ خاموشی غیر معمولی لگی۔ امی کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ صاحبہ شدید فکر مند تھی۔ اس کی بیٹی کا کیا ہوا؟ انہوں نے ایک دم صاحبہ سے پوچھا۔ کس کی؟ اسے حیرانی ہوئی۔ وہی بزنس مین سہیل ملک کی۔ ان کا انداز کھویا کھویا سا تھا۔ امی وہ لڑکی اسلام آباد کی ہے، مشہور ہے، اس کا باپ مل جائے گی انشاءاللہ۔ صاحبہ کو پوری امید تھی۔ ویسے بھی آج کل یہی ہاٹ ٹاپک تھا سب کے پاس۔ ضروری نہیں ہر امیر لڑکی بازیاب ہو جائے۔ روشن نے مدھم لہجے میں اس کے حواس چھینے۔ اسے ہمیشہ سے اپنی ماں پر پورے راز سی لگتی، جیسے کئی راز سینے میں دبے ہوں، جیسے کوئی بوسیدہ صندوق جسے کھولو تو کئی پرانی یادیں باہر آ جائیں۔ کون ہو تم؟ آئزہ کے تو سان اسے دیکھ کر جا رہے تھے، جو سیاہ شلوار قمیص میں سیاہ شال خود پر ڈالے جانحانہ تیور لیے اس کی طرف آ رہا تھا۔ یزدان شاہ کو لگا سامنے سہیل ملک آ گیا ہے۔ وہ اس پر جھپٹا۔ وہ بالکل اس کے سامنے تھا۔ خوف سے زر کی آنکھیں پھٹ رہی تھیں۔ تمہیں جتنے پیسے چاہیے میرے بابا دے دیں گے۔ وہ اس سے دور ہو رہی تھی۔ یزدان نے اس کی معصومیت پر زوردار کہکا لگایا۔ اس کمرے کو غور سے دیکھو، پھر مجھے دیکھو۔ اس نے خاص اس کا منہ دبوچ کے اپنے ہاتھ میں لیا۔ تمہیں لگتا ہے کہ مجھے پیسوں کی ضرورت ہے؟ اس کی آنکھ آگ برسا تھی کہ وجود کو جھلسا رہی تھی۔ اگر پیسے نہیں چاہیے تو پھر کیا؟ اگلی سوچنا اس کی استان فتح کی۔ مجھے جانے دو پلیز۔ اس کی آواز رن گئی۔ آگے کا بھیانک انجام اسے ابھی سے مار رہا تھا۔ ایسے کیسے میری جان؟ اتنی مشقتیں کر کے حاصل کیا ہے۔ یزدان نے کمرے میں قبر سا اندھیرا کیا۔ ماما، وہ درد سے بلبلائی۔ یزدان نے اس کی نازک دودیا گردن کو اپنے دانت کاڑے تھے۔ بابا بچائیں! اس کی چیخیں بلند ہوئی۔ یزدان نے اس کے پھڑپڑاتے لبوں کو اپنے دہکتے ہونٹوں میں دبایا۔ اس کے سارے کپڑے وہ پھاڑ چکا تھا۔ اس کی عزت تار تار کر رہا تھا۔ اس کی چیخیں یزدان کے کانوں میں رس کھول رہی تھی۔ وہ وحشت کی انتہاؤں پر تھا۔ باپ کی موت، بیوی کی بے وفائی، لوگوں کی باتیں، پھپھو کی جدائی، سارے عوامل اسے درندگی پر آمادہ کر چکے تھے۔ ازا کا نازک وجود چھلنی چھلنی ہوتا اس کے بھاری وجود تلے سانسیں چھوڑ رہا تھا۔ آبگینشا ساری رات انگاروں پر لٹتی نہیں۔ اسے خبر ملی تھی کہ یزدان حویلی کے پچھلے حصے میں اور صبح کے وقت اسے وہاں سے نکل کر باہر جاتے دیکھا تھا۔ اس کا خون کھول رہا تھا۔ جس قربت کے لیے وہ سالوں سے ترس رہی تھی، کسی انجان لڑکی پر وہ لٹا رہا تھا۔ سودن کا تصور اسے آنکھ لگا رہا تھا۔ جہاں تک اسے بتایا گیا یزدان نے ذاتی انتقام کے لیے وہ لڑکی اٹھوائی تھی۔ کیا وہ شادی کر لے گا؟ آبگیر کا دل ڈوبا۔ امی اگر آپ مجھ سے کچھ شیئر نہیں کریں گی تو مجھے کیسے پتہ چلے گا؟ صاحبہ ماں کی مسلسل خاموشی پر غصہ ہوئی۔ ایسا بھی کیا ہوا تھا آپ کے ساتھ جو آپ اتنی بھاری دنیا سے خائف رہتی ہے، کسی کا اعتبار نہیں کرتی؟ صاحبہ نے اسے اگلوانا چاہا۔ میں تمہیں کچھ نہیں بتا سکتی، بس تم یہ جاب چھوڑ دو، شادی کی تیاری کرو۔ وہ اپنی بات کے جواب میں یہ سن کر مزید چڑھ گئی۔ وہ صبح ہوتی اپنے خاص ملازمین کے ساتھ اس کمرے جا چکی جائزہ کو رکھا گیا تھا۔ وہ جو رات کو لیٹی بیٹھی تھکا جسم لیے نیم بے ہوش تھی، ادنی افات پر سہم گئی۔ ایک نک چڑی حسینہ سی لڑکی جو شاید اس سے کچھ سال بڑی ہو، خونخوار تیوری اسے گھور رہی تھی۔ مارو اسے، اتنا مارو کہ یزدان شاہ دوبارہ اسے دیکھنا گوارا نہ کرے، مگر بس دھیان رہے کہ زندہ رہنی چاہیے۔ آبگیر نے حکم جاری کیا۔ آزا اس کے منہ سے نکلنے والا حکم سن کے چیخنے لگے۔ آخر کس بات کے گناہ کی سزا دی جا رہی تھی؟ ملازمین نے اسے نیل و نیل کرنا شروع کیا۔ وہ پاگلوں کی طرح چلا رہی تھی۔ اس کے نازک وجود کو قدموں سے کچلا جا رہا تھا۔ آبگیر نے اطمینان سے اسے پٹتا ہوا دیکھ رہی تھی۔ اس کے اندر کی آگ کچھ کم ہونا شروع ہوئی۔ وہ یزدان کے ساتھ اپنے علاوہ کسی کو برداشت نہیں کر پا رہی تھی۔ اس کا بس چلتا تو ایسا کو مروا ہی دیتی۔ بیوی، سائے حویلی میں آ رہے ہیں۔
एक मुलाजमा ने दौड़ कर आकर इतला दी, वो जल्दी निकलो यहाँ से। वो फौरन हुक्म देती पलटी, पीछे आदमाई सी पड़ी थी, सर से खून जारी था, उसकी आंखों के आगे अंधेरा सा छा रहा था जब किसी के कदमों की धमक सुनाई दी। सुना है इस लड़की का बॉयफ्रेंड था, भाग गई। बाप नहीं माना तो भाग गई उसके साथ। जितने मुंह इतनी बातें। सोशल मीडिया पर उसके दोस्तों ने #सेव अज़ा मलिक का टैग चला रखा था। आई-10 रिपोर्टर सुहेल मलिक के घर पहुंच जाते। पुलिस ने साफ जाहिर कर दिया कि लड़की मर्जी से भागी है। लोगों के मुंह खुल गए। गोश्त खुला पड़ा हो तो चील कौवे फौरी आ जाते हैं। एजा के केस में भी यही हुआ था। सुहेल को की उम्मीद हार चुका था, मगर फिर भी उसके कान मुंतज़िर रहते कि शायद अगवाकारों की कॉल आ जाए। सोनिया सारा दिन रोती रहती, उसके घर का चैन हराम हो चुका था। वो अंदर ही अंदर अपने कॉन्टैक्ट इस्तेमाल करके पता लगवा रहा था कि आया अज़ा मुल्क में ही है या बाहर स्मगल कर दी गई है। उसका सारा शक मंजूर भट्टू पर ही था। पुराने दुश्मन की तरफ उसका ध्यान गया ही नहीं, जो सालों से उसकी ताक में था। क्या मैं पूछ सकता हूँ कि तुम्हें क्या हुआ? हारी सीधा उसकी सर पर जहाँ पहुंचा। मेरी कॉल्स नहीं लेती, बाहर साथ नहीं जाती, मैसेजेस इग्नोर करती हो। वाई? साहिबा ने सीधे से उसकी तरफ देखा। ऐसा नहीं है, तुम ज्यादा ही सोच रहे हो, बस काम में लगी रहती हूँ। उसने दामन बचाया। रियली? हारिस ने बेयकीनी से उसे देखा। जब से तुम उस अमीर वडीरे से मिलकर आई हो, तुम्हारे रवैये में तब्दीली आ गई है। हारिस ने डरा के अपना शक उस पर जाहिर कर दिया। व्हाट? साहिबा उछल गई। तुम भी सोच रहे हो मेरे बारे में? उसे हारिस से ये उम्मीद नहीं थी। तुम मुझे मजबूर कर रही हो। वो भी बेबस हुआ। वो अपनी जगह से जाने के लिए उठी। हर मर्द में महबूब नजर नहीं आता हारिस, इससे भाइयों जैसा रिश्ता लगा मुझे। साहिबा रोते हुए वहां से निकल गई। हारिस ने सर को हाथों में गिराया। ऐसा होश करो। यज़दा ने झुककर उसका मुर्दा वजूद अपने बाजू में भरा। वो खून में भरी सांसें खींच रही थी। उसने फौरन रज़ा को बेड पर लेटाया और घर पर डॉक्टर को बुलवाया। उसकी हालत खतरनाक लग रही थी। फौरन